एहसास ब्रेक पे जाने से पहले भट्टी साहब ने कहा वो बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करते इस फैसले से। गो के कानूनी माहिर ने कहा है कानूनी तौर पे बड़ा सॉलिड फैसला है, बट पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस कह रहे हैं भट्टी साहब कि ये जो तरमीम हुई है इसके पीछे बहुत ज़्यादा है, पॉलिटिकल फ़ायदे होंगे, बिल्कुल सही नहीं था। क्या कहेंगे आप इसके ऊपर? मेरे ख्याल में जो नैब का इंस्टीट्यूशन है जब ये बनाया गया था, अगर उसका बैकग्राउंड देख लें तो इन तरामीम पर ज़्यादा बहस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको याद होगा कि पहले एहतसाब ब्यूरो होता था नवाज शरीफ साहब के बारे में के दौर में, जब नवाज शरीफ साहब दूसरी दफ़ा दौरे इक़्तिदार उनका आया था, और एहतसाब ब्यूरो आपको पता है कि नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ उस वक्त एक फ़ौजी बगावत हो गई, 12 अक्टूबर हो गया, वो ख़त्म हो गया। फिर मुशर्रफ साहब आ गए, तो मुशर्रफ साहब के दौर में ये नैब का इदारा बनाया गया था और उस वक्त भी ये ऐलान किया गया था कि करप्शन का हमने ख़ात्मा करना है। लेकिन उस वक्त नैब ने आके जो सबसे पहला काम किया था, नैब के इदारे को इस्तेमाल करके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को तोड़कर एक फॉरवर्ड ग्रुप बनाया गया था। मुस्लिम लीग नवाज़ को तोड़कर PMLQ बनाई गई थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तोड़कर पीपल्स पार्टी पैट्रियाट बनाई गई थी। तो ये जो इस अदारा है ना, इस अदारे की जो बेसिक थीम है, वो थीम ही ये है कि ये इदारा करप्शन के तदारक के लिए कायम नहीं किया गया था, इसे एक पॉलिटिकल वेपन के तौर पर इस्तेमाल कायम किया गया था कि ये पॉलिटिकल वेपन के तौर पर सियासतदानों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो। ऐसा नहीं कि इसे सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट ने ही इस्तेमाल किया, नो डाउट कि इस्टेब्लिशमेंट बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया ऐसे, लेकिन बाज़ औक़ात सियासतदानों ने भी इसे इस्तेमाल किया है और सियासतदानों ने भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर इसे इस्तेमाल किया। आजकल आपको पता है कि ये जो तरामीम आई हैं इसके बारे में बैरिस्टर सलाउद्दीन ने तो बड़ी ज़बरदस्त वो बात कर दी है, लेकिन मेरे ख्याल में 2-3 चीज़ें हमें याद रखनी चाहिए। एक बात जो हमें भूलनी नहीं चाहिए, वो बात ये है कि इस इंस्टीट्यूशन की जो पॉलिटिकल यूज़ है, क्या वो ख़त्म हो गया है? क्या इस इस इंस्टीट्यूशन के को जब इस्तेमाल करना पड़ेगा या जब ज़रूरत पड़ने जिनको ज़रूरत पड़ी कि उन्होंने इसे इस्तेमाल करना है, तो क्या वो ज़रूरत क्या उसके सामने बांधा जा सकेगा? मेरा नहीं ख्याल कि वो बांधा जा सकेगा। इस अदारे को जब ज़रूरत पड़ेगी वो इस्तेमाल होगा। और बड़ी ये अनफॉर्चुनेट बात है कि अगर आप चेयरमैन नैब डे 1 से नाम लेते जाए ना, तो आपको एक करके आपको सारी कंट्रोवर्सीज आपके सामने आ जाती है। एजाज साहब, ये तो एक आप प्रिंसिपल स्टांस ले रहे हैं नैब के इदारे के ऊपर, लेकिन मुझे ये बताएं, ये जो तरमीम हुई इसके बाद ये कहा जा रहा था और बड़ा ब्रॉड उसके ऊपर ना सतह के ऊपर इसको सराहा जा रहा था, कहा जा रहा था कि जो नैब का गैर ज़रूरी और गलत तौर पर इस्तेमाल था उसको कहीं ना कहीं रोकने में मदद मिलेगी। अब इस फैसले को यानी तरमीम को बहाल करना, डू यू थिंक कि अच्छा हुआ है? मेरे ख्याल में अच्छा हुआ है। मेरे ख्याल में एक ज़्यादा बेहतर बात ये हो जाती कि नैब का जो मिस यूज़ है ना, वो सिर्फ एक बुनियाद पे बहुत बड़ा अहम है। वो ये है कि नैब के पास जो पावर है ना, पावर टू अरेस्ट बिफोर द इन्वेस्टिगेशन, ये जो काम है ना, ये मेरे ख्याल में जब करप्शन साबित हो जाए और फिर उसकी अरेस्ट हो, तो मेरे ख्याल में इसकी जो मिस यूज़ का जो ख़ात्मा है ना, वो हो जाएगा। ओवरऑल अगर देखा जाए तो तरामीम इतनी बुरी नहीं है। और तरामीम मुझे अच्छी तरह याद है, इमरान खान साहब के दौर में इन तरामीम के ऊपर बात हुई थी। और आपको तो याद हो इन तरामीम, अगर मैं गलत हूँ तो मुझे सही कीजिएगा सब पैनलिस्ट, इन तरामीम और इससे पहले वाली भी जो थी उससे तो उससे पहले अरेस्ट जो था बिफोर इंक्वायरी वो ख़त्म कर दिया गया है। ऑल्सो तरमीम में ये भी एक अच्छा हुआ था कि सिर्फ उसके ऊपर इंक्वायरी स्टेज के एग्जैक्टली नहीं हो सकेगा, इंक्वायरी स्टेज के ऊपर अरेस्ट। ऑल्सो इंक्वायरी के लिए बड़ी आपको रेफरेंस तगड़ा होना चाहिए इफ़ यू वांट टू मेक एन अरेस्ट। सो ये तो हो गया है। देखिए ये इंक्वायरी, देखिए 4 स्टेज हैं नैब के अंदर जब केस आता है। एक होता है कंप्लेंट और कंप्लेंट की वेरिफिकेशन ऑफ कंप्लेंट, फिर दूसरा है इंक्वायरी, फिर इंक्वायरी के बाद इन्वेस्टिगेशन और इन्वेस्टिगेशन के बाद रेफरेंस। तो होता ये है कि अभी इन्होंने कह दिया कि इंक्वायरी स्टेज जो जिस तरह वेरिफिकेशन स्टेज जी नहीं, इशू ये है कि ये तो किसी स्टेज पे अरेस्ट होनी नहीं चाहिए until reference is proved। ठीक है, until reference is approved।
سر چلے وہ تو اب ہم دیکھتے ہیں نا کہ اس کے اوپر جو لا میکرز ہیں یعنی اسمبلی ہے ہماری وہ کیا کرتی ہے. بے نظیر شاہ صاحبہ اس فیصلے کی حد تک یہ بتائیے گا کیا سمجھتی ہیں ایک بیانیہ اس کے اوپر دوبارہ سے بنایا جا رہا ہے, زیادہ فائدہ زیادہ نقصان, اس میں زیادہ بڑا بینیفیشری کون ہوگا؟ علینا پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ عمران خان صاحب یہ کیس عدالت لے کے کیوں گئے. ایسے بہت سے فیصلے ہیں حکومت کے بھی اور پی ڈی ایم کے حکومت کے بھی جس پہ تنقید کی جا سکتی ہے اور کرنی بھی چاہیے, لیکن وہ جو لسٹ آف بیڈ ڈیسیجنز ہے اس میں یہ دو جو ترامیم ہے وہ فٹ نہیں آتی. اس لیے کیونکہ جیسے اعزاز بھی کہہ رہے تھے نیب کا ادارہ ایک بہت ہی متنازع ادارہ ہے اور اس کو استعمال کیا جاتا ہے, لیکن اگر شاید ہمارے سیاستدانوں سے ختم بھی کرنا چاہیں تو میرا نہیں خیال ہے کہ شاید وہ کر سکتے ہیں یا ان کو کرنے دیا جائے گا. تو یہ ایک ایفرٹ تھی سیاستدانوں کی طرف سے کہ اس ادارے کے جو قانون ہے اس کو تھوڑا بہت ریگولیٹ کیا جائے, اور وہاں پہ جو نیب کے چیئرمین کے جو اختیارات تھے ان کو جو بالکل وہ جب چاہے جس طرح چاہے استعمال کر سکتے تھے, جب چاہے اریسٹ کا آرڈر دے سکتے تھے, جس کو چاہے بلا سکتے تھے, جس کو چاہے وہ چاہ سکتے تھے آرڈر دے سکتے تھے کہ ان کی سرویلنس کراؤ, اس کو انہوں نے تھوڑا سا ریسٹرکٹ کرنے کی کوشش کیا. دوسری چیز یہ ہے کہ دیکھیں جیسے یہاں پہ پہلے بھی بات ہو رہی تھی کہ یہ جو امینڈمنٹس تھیں یہ عمران خان صاحب خود بھی لے کے آئے تھے جب ان کی حکومت تھی 2019 میں اور 2021 میں, جب انہوں نے, اور یہی ایگزیکٹلی یہی چیز تھی کہ عمران خان صاحب آرڈیننس لائے تھے جس میں لکھا ہوا تھا کہ ٹیکسیشن کے معاملات جو ہیں وہ نیب کو نہیں دیکھنے چاہیے, کابینہ کے جو فیصلے ہیں وہ نیب کو نہیں دیکھنے چاہیے, اور وہی چیز اٹھا کے انہی امینڈمنٹس میں تھی. لیکن پھر بھی عمران خان صاحب جو تھے وہ ان امینڈمنٹس کو عدالت لے گئے, بلکہ سپریم کورٹ کے آج کے فیصلے میں لکھا ہوا ہے امینڈمنٹس borrowed from ordinances enacted when Mr. Khan was the prime minister. تو یہ وہی چیز تھی, کاپی پیسٹ تھی, لیکن پھر بھی وہ عدالت گئے. اور تیسری چیز علینا کہ یہ جو امینڈمنٹس تھی ان سے عمران خان صاحب کو فائدہ تب بھی ہوتا اور اب بھی ہوگا, کیونکہ اگر میں غلط نہیں ہوں تو 3 کیسز ہیں عمران خان صاحب کے اس وقت نیب کے پاس, 2 توشہ خانہ کے ہیں اور ایک القادر کا ہے. جو دونوں توشہ خانہ کے کیسز ہیں اب وہ ختم نہیں ہوں گے لیکن نیب کے پاس نہیں رہیں گے, کیونکہ جو ترمیم ہے اس میں لکھا ہوا ہے 500 ملین سے زیادہ کے کیسز نیب دیکھے گی. تو وہ جو کیسز ہیں اب وہ دوسرے اداروں کو چلے جائیں گے, جیسے اگر منی لانڈرنگ کا کیس ہے تو FBR کو چلا جائے گا. لیکن جو القادر والا ہے اس پہ میں پھر بھی کہوں گی کہ تھوڑی سی مجھے کنفیوژن ہے, کیونکہ ہاں وہ کابینہ کا فیصلہ تھا, لیکن اگر نیب جاتی ہے عدالت میں اور یہ کہتی ہے کہ عمران خان صاحب کو مالی فائدہ ہوا, کوئی فائنینشیل گین ہوا, تو پھر شاید وہ کیس یہ چلا سکتے ہیں, لیکن اب کیس آگے کیسے بڑھے گا مجھے نہیں پتا. اچھا آلسو القادر والا جو ہے وہ تو ٹیکنیکلی 190 ملین پاؤنڈز کا کیس ہے نا, تو وہ تو زیادہ بنتی ہے اماؤنٹ. بالکل, لیکن علینا یہاں پہ یہ ترمیم میں لکھا ہوا تھا کہ کابینہ کے فیصلوں کو نیب نہیں دیکھ سکتی, لیکن یہاں پہ اگر آپ ڈائریکٹ لنک بناتے ہیں کہ اس کابینہ کے فیصلے کی وجہ سے ایک پبلک آفس ہولڈر کو مانیٹری گین ہوا ہے تو پھر نیب دیکھ سکتی ہے. اب یہ نیب کیسے ثابت کرے گی عدالت میں, ہم نے ویسے دیکھا ہے نیب عدالت جاتی ہے تو وہ کس قسم کے ہی کیسز لڑتی ہے اور پھر ان کیسز کا کیا ہوتا ہے. آخری بات علینا دیکھیں جو سب سے اہم چیز ہے, جو پچھلے سال ڈسینٹنگ نوٹ میں بھی جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بات کی اور آج بھی جو فیصلہ آیا ہے اس میں بات کی گئی, اور یہ سوال میرے خیال سے بار بار پوچھنا چاہیے کہ یہ پچھلے سال اس وقت کے چیف جسٹس نے یہ کیس سنا ہی کیوں, کیونکہ اس میں لکھا ہوا ہے, جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بھی یہ بات کی اور آج بھی بات کی گئی کہ یہ امینڈمنٹس جو تھیں یہ فنڈامنٹل رائٹس کو وائلیٹ کیسے کر رہی تھیں. ہاں آپ نے لکھ لیا اپنے فیصلے میں بندیال صاحب نے کہ یہ آرٹیکلز ہیں جو وائلیٹ ہو رہے ہیں, لیکن آپ نے ثابت ہی نہیں کیا, آپ نے بتایا ہی نہیں کہ کیسے وائلیٹ ہو رہے ہیں. ایک عام شہری کو ان ترامیم سے کیسے ان کی زندگی افیکٹ ہوتی ہے. تو ایک لائن تھی جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے لکھی تھی اپنے ڈسینٹنگ نوٹ میں, میرے خیال سے وہ بہت ضروری ہے پڑھنا دوبارہ, کیونکہ انہوں نے لکھا تھا کہ میجورٹی, پچھلے سال کی ججمنٹ کی وہ بات کریں, میجورٹی ہیز فالن prey to the unconstitutional objective of a parliamentarian. تو میرے خیال سے جیسے میں نے کہا کہ بہت سے اب سوالات اٹھتے ہیں کہ جو پچھلے چیف جسٹس تھے اور جو اس وقت کا نظام تھا وہ کس قسم کے کیسز سن رہے تھے اور کس قسم کے, اس میں کوئی 50 سے زیادہ ہیئرنگ ہوئی, یہ کیس سنا گیا, کیا ان کو سننا چاہیے تھا, کیا یہ کیس بنتا بھی تھا, کیونکہ بالکل جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بھی یہ لکھا کہ پارلیمنٹ کا پورا اختیار ہے, وہ ایک قانون بنا سکتی ہے, اس قانون میں ترمیم کر سکتی ہے, اس قانون کو ختم
کر سکتی ہے. ہاں اگر کوئی ایسا قانون ہے جس میں فنڈامنٹل رائٹس وائلیٹ ہو رہے ہیں تو بالکل عدالت اس کو دیکھ سکتی ہے. اور اب تو 4 سپریم کورٹ کے جو حاضر سروس ججز ہیں انہوں نے اس بات کو آگے بڑھایا ہے. بالکل صحیح ہے, انہوں نے اس چیز کو آگے بڑھایا ہے اور بلکہ سوال کیا